اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، جیو میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، سبحان اللہ، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں وہ پھول جو ہر دعوت ماتم میں رہا، میں ہوں وہ پھول جو کوثر کبھی زمزم میں رہا، میں ہوں وہ پھول جو تطہیر کی شبنم میں رہا، میں ہوں وہ پھول جو عباس کے پرچم میں رہا، سبحان اللہ، جی میری ہر پھول سے تاثیر جدا رہتی ہے، میری خوشبو سے مریضوں کو شفا ملتی ہے، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، نعرہ حیدری، پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، سبز پتوں سے ملی مجھ کو حسن کی چاہت، سبحان اللہ، خون سرور کی بدولت ہے میری رنگت، اصغر کے تبسم سے ملی ہے شہرت، رشتہ خاک شفا نے مجھے بخشی مدحت، میری تخلیق ہوئی اجر رسالت کے لیے، میں چنا جاتا ہوں اظہار عقیدت کے لیے، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، ساتھ میں ہوں ایک پھول ازا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، کربلا والے بہتر پہ فدا رہتا ہوں، میں ازا خانے کی چھوکھٹ پہ سجا رہتا ہوں، میں محرم میں صدا محو ازا رہتا ہوں، ذکر اصغر کی بدولت میں کھلا رہتا ہوں، ایک بے شیر نے بخشی ہے یہ دولت مجھ کو، ہے محرم میں بھی ہنسنے کی اجازت مجھ کو، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، لوگ تابوت کی چادر میں سجاتے ہیں مجھے، قاضی خانوں میں بھی شان سلاتے ہیں مجھے، سبحان اللہ سبحان، اپنے بچوں کو تبرک میں کھلاتے ہیں مجھے، میں جو گر جاؤں جو پلکوں سے لگاتے ہیں مجھے، خوش نصیبی ہے میری شاہ کے غم پر جانا، میری معراج ہے غازی کے علم پر جانا، نعرہ علمدار، سبحان اللہ، جی میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، شہر سرور کیا وہ ہوا اور ہے،
جنتیں اور ہیں کربلا اور جنتیں مرض کی دوا اے طبیب اس مرض کی دوا دوسروں سے علی کا تقابل کیا دوسروں سے علی کا تقابل کیا دوسروں سے علی کا تقابل کیا ہاتھ سے اور ہے معجزہ بولے بولے زکیلال کلندر بولی مریم تقابل نہ کرنا میرا بولی مریم تقابل نہ کرنا میرا کبریا کی قسم فاطمہ کبریا کی قسم شبیر کیسے ملے دوسرا کو